ڈرائیو اپ کرن یمس سے اسے مدد اس کرن سو بیجو یتی سو کجو اسے برابر ہے وہ بیجو نہیں کی اگر چاہیے پاپا اے یا اس ٹیچر اس ٹیچر کوئی نہیں کوئی سر ایک ڈیڑھ تھوڑا نہیں تھوڑا اکھ صاف نہیں ہوا صاف تو قدم رٹک ایک ایک ڈیڑھ منٹ اٹھا کے بیٹھ کر کے پھر سے ڈیڑھ منٹ تین منٹ ہو گیا چھ سال پاپا